کہ अल्लाह सब कुछ ठीक कर सकता है। अल्लाह ताला लौटा सकता है, बिछड़े हुओं को लौटा सकता है, रूठे हुओं को मनवा सकता है। अल्लाह ताला फैमिली कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व कर सकता है। अल्लाह ताला बीमारी को दूर कर सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला स्कोप बना सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इम्पॉसिबल से पॉसिबल चीज निकाल सकता है। अल्लाह ताला जो है वो वहां से दे सकता है कि हमारा गुमान भी ना जाए। जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो फिर राजी हो जाए, फिर खुश हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन देगा और ऐसे देगा कि आप हैरान हो जाएंगे। तो बार बार अल्लाह रब्बुल आलमीन के एट्रीब्यूट्स माइंड में लाके इंसान अपने आप को काम डाउन करे कि क्या अल्लाह मुझे छोड़ देगा? क्या अल्लाह ने छोड़ा है किसी को? तारीख उठाकर देख ले। अल्लाह की आर्मीज को निगलेक्ट ना करें, अल्लाह की आर्मीज को अंडर एस्टिमेट ना करें। अल्लाह ताला जब मदद करता है तो फिर हर चीज इंसान की मदद में लगा देता है। दूसरों से देखिए बात कर सकते हैं, लेकिन सही अगर आपको स्ट्रेंथ चाहिए तो गो टू अल्लाह। मुसल्ले पर बैठे अल्लाह से कह दें सब कुछ। क्या बात है! यही है एक ऐसा इंसान जो कि एक तो बहुत अल्लाह रब्बुल आलमीन पे तवक्कल करने वाला है और दूसरा बहुत होप है उसे, अल्लाह से बड़ी उम्मीद है। तो अल्लाह तो अता ही अता है, जैसे कि कहा ना किसी शायर ने कि तू अता ही अता और मैं खता ही खता। तो यही रवैया है, यही मोहसिनीन का रवैया होता है। जैसे यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ऐ अल्लाह तू पाक है, मैं गलती पर हूँ, मैं जालिम हूँ, मैंने गलती की। और सच भी ये है, ये कोई फॉर्मेलिटी में नहीं कहना, सच भी यही है। सारी गलतियां हमारी अपनी हैं, गलत डिसीजंस हम लेते हैं, अल्लाह के अहकामात पे हम अमल नहीं करते हैं, हम अल्लाह की बताई हुई बातों पे नहीं चलते हैं, उसके बाद हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स आते हैं। लेकिन हैविंग सेड इट, अल्लाह ताला बड़े बड़े नेक लोगों की आजमाइशें लेते हैं, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम और तमाम अंबिया। तो आजमाइशें भी अल्लाह फिर उन्हीं की लेते हैं जिनसे मोहब्बत करते हैं। तो ट्रस्ट करें, थोड़ा ट्रस्ट करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे, और यही तवक्कुल का तकाजा है। उसके बाद बहुत ही खूबसूरत हमें जो रवैया नजर आता है याकूब अलैहिस्सलाम का, जिससे हम अल्टीमेट होप, अल्टीमेट उम्मीद पकड़ सकते हैं। और वो ये उम्मीद है कि अल्लाह सब कुछ ठीक कर सकता है। अल्लाह ताला लौटा सकता है, बिछड़े हुओं को लौटा सकता है, रूठे हुओं को मनवा सकता है। अल्लाह ताला फैमिली कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व कर सकता है। अल्लाह ताला बीमारी को दूर कर सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला स्कोप बना सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इम्पॉसिबल से पॉसिबल चीज निकाल सकता है। अल्लाह ताला जो है वो वहां से दे सकता है कि हमारा गुमान भी ना जाए। ये होप था याकूब अलैहिस्सलाम का। और देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैन मेक वेज यू कैन नॉट इमेजिन। याकूब अलैहिस्सलाम को वापस तो करने थे यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ने, लेकिन किस कमाल तरीके से करने थे, अल्लाहु अकबर, कि उनको मिसाल भी बनाना था। ताक़यामत जितने लोग आने वाले उनके लिए मिसाल भी बनाना है कि उनकी स्टोरी से लोग बहुत तक़वियत, सुकून हासिल करें और बहुत बड़ा रुतबा करके लौटाना है। जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो फिर राजी हो जाए, फिर खुश हो जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन देगा और ऐसे देगा कि आप हैरान हो जाएंगे। आपने किसी इंसान से नहीं मांगा है, किसी ऐसी जात से नहीं मांगा है जो कि देने पर कादिर नहीं है। अल्लाह जब देता है तो फिर ऐसे देता है कि आपकी सोच है। देखिए, जब आपने अल्लाह को कोई मामला सौंप दिया तो फिर रिलैक्स हो जाए, फिर वेट करें कि मैंने उस जात को सौंप दिया है जो अल वदूद है, जो बहुत मोहब्बत करने वाला है, जो अल वकील है, बेहतरीन मामलात को चलाने वाला है, जो कि अल कदीर है, बेहतरीन कुदरत रखता है हर चीज में, जो कि अल अजीज है, बहुत पावरफुल है, जो कि अल मुजीब है, बहुत करीब है, सुनने वाला है, जो कि अल फत्ताह है, खोलने वाला है, रास्तों को खोलने वाला है। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए रास्ते खोले जब वो एक बुराई का शिकार ना हो जाते। तो बार बार अल्लाह रब्बुल आलमीन के एट्रीब्यूट्स माइंड में लाके इंसान अपने आप को काम डाउन करे कि क्या अल्लाह मुझे छोड़ देगा? क्या अल्लाह ने छोड़ा है किसी को? तारीख उठाकर देख ले। क्या नबियों की मदद नहीं की? क्या अपने बंदों की मदद नहीं की? क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मरियम अलैहिस्सलाम की मदद नहीं की? क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको राहत नहीं दी? क्या उनका तज़किरा बुलंद नहीं किया दुनिया में और आखिरत में कितना रिवॉर्ड है? तो ये चीजें हम भूल जाते हैं, और जब हम भूल जाते हैं फिर हम परेशान होते हैं। जब हम परेशान होते हैं तो शैतान हावी होता है। तो अल्लाह के बारे में कभी नेगेटिव ना हो। इसके बाद हमें देखिए बहुत खूबसूरत मिसाल मिलती है। देखिए, होप और रेजिलियंस, ये दो टॉपिक्स हैं बड़े जबरदस्त पॉजिटिव साइकोलॉजी के। ये बाकायदा साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स। होप की आप गूगल पे जाके कभी साइंटिफिक डेफिनेशन देखें तो होप में दो चीजें आती हैं। होप जो है ये एक ऐसी थिंकिंग, ऐसे माइंडसेट का नाम है जिसमें एजेंसी थिंकिंग होती है और पाथवे थिंकिंग होती है। पाथवे थिंकिंग से मुराद है कि जो होपफुल इंसान होता है वो बिल्कुल मायूस होकर नहीं बैठ जाता, बल्कि वो कुछ हाथ पैर हिलाता है, कुछ प्लान्स बनाता है, कुछ पाथवेज बनाता है। यानी सोल्यूशन ए, सोल्यूशन बी, सोल्यूशन सी, वो बैठकर सोल्यूशन सोचता है। और उसके बाद एजेंसी थिंकिंग कहते हैं कि वो अमल की तरफ आता है। दिस इज प्योर होप। होप सिर्फ ये नहीं है कि बस आप चुप करके बैठ जाएं और कोई एक्शन ना ले, कोई अपनी हालत तब्दील करने की कोशिश ना करें। आई अंडरस्टैंड कुछ सिचुएशंस ऐसी होती है कि प्रैक्टिकली कुछ खास नहीं किया जा सकता, टू बी ऑनेस्ट, लेकिन स्टिल हाथ तो उठाए जा सकते हैं, जिक्र तो किया जा सकता है, अल्लाह के आगे सजदा रेज़ तो हुआ जा सकता है, अल्लाह से बात तो की जा सकती है। अगर एक इंसान ये भी नहीं कर रहा तो फिर वो बिल्कुल ही होप खो चुका है।
اور پھر وہ شیطان کے لیے پیس آف کیک بن جاتا ہے. تو اللہ سے ہوپ پکڑے, امید پکڑے. اللہ ایسے ایسے نکالتا ہے, ایسی ایسی سچویشن سے نکال لیتا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اللہ کی آرمیز کو نگلیکٹ نہ کریں, اللہ کی آرمیز کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. اللہ تعالیٰ جب مدد کرتا ہے تو پھر ہر چیز انسان کی مدد میں لگا دیتا ہے. تو آپ دیکھیے یوسف علیہ السلام, ہی واز اے ویری ہوپ فل پازیٹیو پرسنالٹی. لاسٹ ایک ایپیسوڈ میں نے بتایا تھا, ایپیسوڈ 2 میں, کہ یوسف علیہ السلام نے نیگیٹیوٹی کو حاوی نہیں ہونے دیا اپنے اوپر اور بٹر نہیں بنے. انفیکٹ ہی بیکیم اے ویری پازیٹیو, ویری پروڈکٹیو انڈیویجول. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بھائیوں کا جو رویہ تھا وہ بہت ہی ڈینجرس اور بہت ہی دردناک اور پینفل رویہ تھا, لیکن انہوں نے اس چیز کو اللہ رب العالمین کے وزڈم کو سونپا کہ اللہ کی کوئی بہتری ہے اس میں, اینڈ دس ہیلپڈ ہم گرو. تو دیکھیے یوسف علیہ السلام نے اتنی پروڈکٹیو زندگی گزاری کہ مشکلات کے باوجود وہ ایک پرپسفل زندگی گزارتے گئے, آگے بڑھتے گئے, کیونکہ مشن بہت کلیئر تھا. ایز لانگ ایز آپ کا پرپس بڑا ہے, آپ کو کلیئرٹی ہے لائف کے بارے میں, آپ آگے بڑھتے رہیں گے, آپ رکیں گے نہیں. یوسف السلام نے جیل میں جا کے بھی اپنا مشن اور پرپس جاری رکھا, جیل میں جا کے بھی لوگوں کو دین کی دعوت دی, توحید کی دعوت دی. تو آپ دیکھیے بیکیم اے ویری پازیٹیو انڈیویجول اینڈ ویری پروڈکٹیو انڈیویجول. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس ہوپ تھا, ان کے پاس توکل تھا, ان کے پاس آپٹیمزم تھا. اور پھر آپ دیکھیے یعقوب علیہ السلام, واٹ اے ہوپ فل پرسنالٹی, کتنے پازیٹیو اباؤٹ اللہ رب العالمین. یعنی بچوں نے جب آ کے خبر دی یوسف علیہ السلام کی, وہ جو شرٹ لے آئے تھے خون لگا کر فیک, تو کیا کہا؟ فصبر جمیل, میں بہترین صبر کروں گا, خوبصورت صبر, بیوٹیفل پیشنس. بیوٹیفل پیشنس ان شارٹ کیا ہے؟ ایسا صبر جس میں شکایت نہ ہو. اللہ اکبر, یہ بہت مشکل ہے. کچھ لوگ ایکٹیو شکایت کرتے ہیں, کچھ لوگ پیسو شکایت کرتے ہیں. گناہوں میں پڑ جانا, اللہ کو ڈائریکٹ تو کچھ نہ کہنا, کیونکہ اتنا خوف تو ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ کچھ نہیں کہنا, لیکن اپنے آپ کو ہارم کرنا, گناہوں میں پڑ جانا, اللہ کی نافرمانی والے کام کرنے لگنا, یہ پیسو شکوہ میں آئے گا. بہت سے لوگ پیسو شکوہ کر رہے ہوتے ہیں, انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا. تو خدا کے لیے نکال دیں شکوہ دل سے. فصبر جمیل, بیوٹیفل پیشنس اڈاپٹ کریں, اور بیوٹیفل پیشنس میں ایکشن لینا بھی آتا ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون, اور میں اللہ کی مدد ہی پکڑ سکتا ہوں اس کے خلاف جو تم لوگ گڑھ لائے ہو. کیا خوبصورت رویہ ہے, کیا پازیٹیو رویہ ہے, بجائے کہ بہت پینک ہونے کے اور بہت زیادہ لڑائی کرنے کے اور بہت زیادہ غصہ کرنے کے. اللہ اکبر, ہی سیڈ فصبر جمیل واللہ المستعان, اور میں اللہ کی مدد پکڑتا ہوں. اور پھر یہ جملے دیکھیے, انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ, کہ میں اپنی شکایت, اپنا غم صرف اللہ سے بیان کرتا ہوں. واٹ اے پاورفل پرسنالٹی, اللہ اکبر. دوسروں سے دیکھیے بات کر سکتے ہیں, لیکن صحیح اگر آپ کو اسٹرینتھ چاہیے تو گو ٹو اللہ, مصلی پر بیٹھے اللہ سے کہہ دیں سب کچھ. کیا بات ہے, یہی ہے ایک ایسا انسان جو کہ ایک تو بہت اللہ رب العالمین پہ توکل کرنے والا ہے, اور دوسرا بہت ہوپ ہے اسے, اللہ سے بڑی امید ہے. جیسے کہ وہ دعا بھی ہے نا, اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین, اللہم رحمتک ارجو, اے اللہ بڑا ہوپ ہے مجھے, بڑی امید ہے تیری رحمت کی. کتنا مان ہے اس دعا میں کہ اللہ میں بڑے مان سے آیا ہوں, میرے رب بڑا ہوپ ہے مجھے تجھ پہ, بڑی امید ہے, تو حل کر دے گا, تو مدد کرے گا میری, اے اللہ تو ہی ہے. تو کتنا مان ہے اس دعا میں, یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سے کہی کہ اللہ مجھے میرے نفس کے والے پلک جھپکنے بھی نہ کیجیے. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لشأنی کلہ, اور اللہ میرے تمام کے تمام معاملات کی اصلاح فرما دے, لا الہ الا انت, آپ کے علاوہ کوئی الہ نہیں. بیوٹیفل. اور پھر اسی طرح ان کا ایک اور جملہ, جب بچوں کہا کہ اے میرے بچوں, اللہ کی رحمت سے تو کافر ہی مایوس ہوتا ہے. سبحان اللہ. کیوں کافر کہا گیا اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والے کو؟ کیونکہ یہ کفر ہے. یہ کیوں کفر نہیں ہے کہ جب اللہ رب العالمین کے ایٹریبیوٹس ہے کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے اور اس کے لیے کچھ ناممکن نہیں ہے, تو پھر کیوں کر مایوس ہوا جائے اس سے. اور آخری چیز, یوسف علیہ السلام کا رویہ دیکھیے, ان کے بھائی سامنے کھڑے تھے, والد تھے, اور دیگر فیملی ممبر سامنے تھے, اور ان کا خواب پورا ہوا, خواب کی تعبیر پوری ہوئی. تو آیت نمبر 100 اور 101 اگر آپ اس کو پڑھیں, کیا خوبصورت جملے کہے یوسف علیہ السلام نے. اللہ کا شکر ادا کیا, مسکرائے, اپنی فیملی کی طرف دیکھا, کہا ہے میرے ابا آج وہ خواب میرے رب نے پورا کر دکھایا. ایک ایک چیز اللہ کی طرف ڈائریکٹ کی کہ میرا رب کتنا مہربان ہے, جب میں جیل گیا مجھے جیل سے نکالا, اور جو مجھ پہ الزام لگا تو مجھے کلیئر کیا, اور اس کے بعد مجھے یہ مقام دیا, اور آج آپ سب میرے سامنے کھڑے ہیں, اور میرے اللہ نے مجھے میرے بھائیوں سے ری یونائٹ کر دیا, جبکہ میرے بھائیوں کو شیطان نے ورگلایا تھا. کتنی خوبصورت گفتگو ہے, کتنی پازیٹیو گفتگو ہے. انٹرسٹنگ پوائنٹ, اسکالرس کہتے ہیں یہاں پہ انہوں نے ویل کا تذکرہ نہیں کیا. وہ کہہ سکتے تھے نا کہ اللہ نے مجھے ویل سے بھی نکالا. کیا مینرز تھے, کیا اخلاق تھا, کیا انسان تھے یوسف علیہ السلام. سبحان اللہ. یعنی مفسرین کہتے ہیں کہ ویل کا تذکرہ اس لیے نہیں کیا کیونکہ بھائی سامنے کھڑے تھے, اور ویل کا تذکرہ کرتے تو بھائی شرمندہ ہو سکتے تھے. اس بات سے بچایا کہ بھائیوں کی تذلیل نہ ہو, بھائی شرمندہ نہ ہو, کیونکہ اب میں معاف کر چکا ہوں, سو آئی شوڈ ناٹ مینشن سم تھنگ جو پاسٹ کی بات ہے, اس لیے ویل کا تذکرہ نہیں کیا. اللہ اکبر. تو کیا انسان تھے یعقوب علیہ السلام, یوسف علیہ السلام. ایسے لوگوں کو ہیروز بنائیے, ایسے لوگوں کی زندگیوں سے سیکھیے. اللہ آپ سب کی زندگیوں میں ڈھیروں آسانیاں دیں, اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے, اللہ آپ کو امید دے, توکل عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ایسے دل جو بالکل بجھ چکے ہیں, امید چھوڑ چکے ہیں, ان دلوں کو زندگی دیں,
ان کو ریوائیو کر دے. جیسے اللہ تعالیٰ بنجر زمین کو بارش برسا کے دوبارہ سے زندگی دیتے ہیں، اسی طرح ہمارے دلوں کو بھی زندگی دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں امید دیں. اللہ رب العالمین ہمیں اپنے پہ توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں اپنے سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.